اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آپ کو حرام حضرت معصومہ سلام اللہ علیہ سے سلام علیکم یا علی مدد. آمد ماہ مبارک رجب کی بہت بہت مبارکباد. ساتویں معصوم کی آنے کی اور پانچویں امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام کی آمد اور امیر کائنات کی آمد کا مہینہ ہے. آپ کو بہت بہت مبارکباد. ان تمام برکات کے حصول کے لیے مل کر باواز بلند صلوات. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. امام باقر علیہ السلام کی خدمت میں حضرت معصومہ کے حرم کلام کی چند اشعار پیش کرتا ہوں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. عارف راز کبریا باقر عارف راز کبریا باقر خام سے عطرت ابا باقر عارف راز کبریا باقر علم بٹتا ہے ان کے روزے سے علم بٹتا ہے ان کے روزے سے وارث علم حلتا باقر وارث علم حلتا باقر پیکر مرض یہ خدا کریم پیکر مرض یہ خدا کریم اور تفسیر انما باقر اور تفسیر انما باقر بعد سجاد بعد سجاد عابدوں کی نماز بعد سجاد عابدوں کی نماز ہے امامت کا ارتقا باقر اور ان کی توصیف کیا لکھوں ہے در ان کی توصیف کیا لکھوں ہے در میری مدحت سے ماورا باقر میری مدحت سے ماورا باقر وارث علم حلتا باقر عارف راز کبریا باقر. مولا کی آمد بہت بہت مبارک.